أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. شروع کرنے سے پہلے میں اجازت چاہوں گا، من کنت مولا فاضل جو مولا سے شروعات کریں گے، چند اشعار سماعت فرمائیے، کوئی غلطی کو کہی ہو تو میں معذرت چاہوں گا، سماعت فرمائیے. علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا بنے تو بھی جذباتوں میں بہنے والے کلندر بنے عشق میں جلنے والے کتب بن گئے سر غم سہنے والے کتب بن گئے سر غم سہنے والے حوالے سے شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیے گا. مناؤ جشن کے کعبے میں آ رہے ہیں علی، مناؤ جشن کے کعبے میں آ رہے ہیں علی، خدا کے گھر سے بتوں کو بھگا رہے ہیں علی، خدا کے گھر سے بتوں کو بھگا رہے ہیں علی. دیوار کعبہ نے ہنس کر کہا خدا کی قسم، دیوار کعبہ نے ہنس کر کہا خدا کی قسم، مجھے دواب کے قابل بنا رہے ہیں. علی کا ذکر عبادت کا مزہ دیتا ہے، علی کا نام تلاوت کا مزہ دیتا ہے، نصیر جو میرے مولا کو خدا کہتا ہے، نصیر جو میرے مولا کو خدا کہتا ہے، جھوٹ ہوتا ہے مگر سچ کا بتا دیتا ہے. علی مولا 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 غازی کی شان میں بھی ایک شعر پیش کر دیتا ہوں، سماعت فرمائیے. بے آس ہو کے جب میرے جذبات آ گئے، کچھ آشنا سنا میرے پاس آ گئے، مانگی مدد جو دیکھ سکینہ کا واسطہ، مانگی مدد جو دیکھ سکینہ کا واسطہ، پہلے علی سے حضرت ابا آ گئے. مولا علی مولا مولا جنگل پہاڑ کہتے ہیں نانے علی علی، جنگل پہاڑ کہتے ہیں نانے علی علی، جنگل پہاڑ کہتے ہیں نانے علی علی، مشکل کو میری حل کرو مشکل کشا علی. مولا علی مولا مولا علی مولا مولا کبھی دیوار ہلتی ہے کبھی در کانپ جاتا ہے، کبھی دیوار ہلتی ہے کبھی در کانپ جاتا ہے، کبھی دیوار ہلتی ہے کبھی در کانپ جاتا ہے، علی کا نام سن کے اب بھی قبر کانپ جاتا ہے. مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا منی گل کیسر بھائی کی فرمائش پہ سماعت فرمائیے. مولا حسین کی شان میں من کو بدنا پوچھیں جی کیا فسنا خوشی سے لوگوں نے سنا ہوگا، خدائی کا بھی کسی نے دعویٰ کیا، نبوت کا بھی کسی نے دعویٰ کیا، اب جو میں دعویٰ بتانے جا رہا ہوں کسی نے نہیں کیا.
فیصلہ ہوا یہ ہو چکا ہے فیصلہ نہ کوئی دوسرا خدا نہ کوئی دوسرا حسین نہ کوئی دوسرا حسین ہے جس کی فکر کربلا حسین وہ دماغ ہے ہے جس کی فکر کربلا حسین وہ دماغ ہے یہ پنجدن کی انجمن کا پانچوا چراغ ہے یہ پنجدن کی انجمن کا پانچوا چراغ ہے حسن کا پہلا ہم سفر ہو حسن کا پہلا ہم سفر علی کا دوسرا پسر امام تیسرا شیر یاد آ گیا سنا سنا کل کے بعد پھر مجھے نہیں ہے آج مل گئی سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا رہنما تو میں نے کہہ دیا پکاری بندہ بربری لغت میں اہل عشق کی پکاری بندہ بربری لغت میں اہل عشق کی مدد کر جو میا حسین مدد کر جو میا حسین حسین ہے حسین ہے حسین ہی حسین ہے حسین ہے حسین ہے حسین بس حسین ہے حسین ہی حسین ہے حسین ہی حسین ہے بنا الہ الا حسین ہے بنا الہ مولا کی شادی
پڑھی ہے والد صاحب نے میرے. بالکل بالکل میں گوہر بھائی آپ سے اجازت اس کلام کے لیے. بالکل شادی جو ہے اس کے بغیر ادھوری رہتی ہے. بالکل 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 سماج فرمائی. سبھی خوش ہیں سبھی خوش ہے خدائی اور خدا بھی علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی. علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی. علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی. یہ شادی ہے یہ شادی ہے میرے مہانا کی شادی ہے. ساتھ مل کے پڑھیے. ہے یہ شادی ہے شادی ہے میرے مولا کی شادی ہے. لڑکا ہے خدا کے گھر کا لڑکی ہے نبی کے گھر کی. لڑکا ہے خدا کے گھر کا لڑکی ہے نبی کے گھر کی. یہ عرض سما کا مالک وہ من کا بہرو بھر کی. عرض سما کا مالک یہ من کا بہرو بھر زمین آسمان بھی علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی. علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی. یہ شادی ہے میرے مولا کی شادی ہے. یہ شادی ہے یہ شادی ہے میرے مولا کی شادی ہے. حیدر ہے کلے ایمان اور کلے قسمت زہرا. حیدر ہے سر پہ وفا کا سہرا اس سر پہ حیا کا سہرا. وہ شہزادہ وہ شہزادہ ہے اور یہ شہزادی علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی. Oh,
شادی ہے یہ شادی ہے میرے مولا کی شادی ہے یہ شادی کیا کہنے سبحان اللہ میں